سابق وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ نے ملک کی معیشت میں گراوٹ پر مودی حکومت پر حملہ کیا ہے اور کہا ہے کہ مودی حکومت کی بد انتظامی کے نتیجے میں ملک اقتصادی بحران کا سامنا کر رہا ہے۔ منموہن سنگھ نے اقتصادی بحران پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستانی معیشت میں آگے بڑھنے کی صلاحیت ہے، لیکن مودی حکومت کی اقتصادی بد انتظامی کے سبب ملک اس بحران سے دوچار ہے۔ اتوار کے روز دیے گئے بیان میں انہوں نے کہا کہ حکومت کو کسی طرح کی سیاست کیے بغیر ملک کو اس پریشان کن مسئلے سے باہر نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ ملک طویل اقتصادی بحران کو برداشت نہیں کر سکتا ہے۔ Of the economy today is deeply worrying. The last quarter's GDP growth rate of 5% signals that we are in the midst of a prolonged slowdown. India has the potential to grow at a much faster rate, but all-round mismanagement by the Modi government has resulted in this slowdown. It is particularly distressing that the manufacturing sector's growth is tottering at 0.6%. This makes it very clear that our economy has not yet recovered from the man-made blunders of demonetization and a hastily implemented GST.